बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, कल रात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के ऊपर इस्लामाबाद का जो वफाकी तरक्याती इदारा है CDA और इस्लामाबाद पुलिस ने धावा बोला और तहरीक इंसाफ के जो मरकज़ी सेंट्रल सेक्रेटेरिएट है इसके कई हिस्सों से जो मुबैना तजावज़ात हैं उनको गिरा दिया और PTI का सेंट्रल सेक्रेटेरिएट सील कर दिया। ये रिसेंट पास्ट में पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो सियासी जमात है उस पर होने वाला ये अब तक का सबसे बड़ा जो है वो हमला है। ये हमला क्यों किया गया, बौखलाहट क्यों है हुकूमती कैंपों में, परेशानी क्यों है, और इमरान खान का जो हौसला है वो जीत रहा है और जो डराने वाले हैं वो बहुत डरे हुए हैं, उसकी क्या वजूहात हैं और आखिर ऐसी क्या वजह सामने आई जो कि 2-3 अहम और बड़े जो वाक़यात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हालिया कुछ दिनों के अंदर हुए हैं उसकी रीज़न्स क्या हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। मैं रात तकरीबन 3 बजे तक जो है वो PTI के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के बाहर मौजूद रहा और जब ऑपरेशन हुआ तब से लेकर जब ऑपरेशन ख़त्म हुआ और उसके बाद तहरीक इंसाफ के जिस तरीके से वर्कर्स और रहनुमा आए उन तमाम तर चीज़ों को मैंने कवर किया। अगर किसी और सियासी जमात के साथ इस तरीके से कोई सलूक किया जाता या इस तरह से कोई हरकत की जाती तो उनके कायदीन, उनके वर्कर्स परेशान हो जाते, खौफजदा हो जाते, उनके हौसले पस्त हो जाते, वो टूट जाते, वो शायद सरेंडर कर जाते। लेकिन मैंने कल सारी रात तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को, रहनुमाओं को, पार्टी कायदीन को देखा तो कोई परेशानी नहीं थी, किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं थी। 1% भी आप इसे कह सकते हैं कि जो PTI का वर्कर हो वो घबराया हुआ हो, ऐसा कुछ नहीं था। जो इस बात की अक्कासी है कि PTI ये लड़ाई जीत चुकी है, तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब जो हैं वो ये लड़ाई इनसे जीत चुके हैं और उन्होंने इन सब के जो हौसले हैं वो पस्त कर दिए हैं। क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर भी जब ये खबर वायरल हुई, सामने आई, तब भी जो तहरीक इंसाफ के चाहने वाले जो वर्कर्स हैं वो कहते पूरा पाकिस्तान या PTI के सेक्रेटेरिएट बनाया हुआ, ये सेक्रेटेरिएट गिरा कर क्या आप हमारा नज़रिया ख़त्म कर देंगे, इमरान खान को हमारे दिलों से निकाल देंगे, PTI की मकबूलियत को कम कर लेंगे। ऐसा कुछ नहीं था। और फिर जो कहानी CDA बता रहा है कि PTI को 4 हमने शोकाज नोटिस जारी किए या फिर नोटिस जारी किए। जो रियासत अली नाम बताया जा रहा है कि उस जगह के मालिक हैं, उनके बारे में PTI का ये कहना है कि हमने 2020 में ये जो प्लॉट है ये हमने अपने नाम करा लिया था। CDA का उनके पास लेटर भी है, उन्होंने कहा हमें कोई शोकाज नोटिस नहीं मिला, हमें कोई नोटिस नहीं दिया गया। और अगर कोई एरिया, कोई जगह हमने गैर कानूनी तौर के ऊपर भी हमने उसके ऊपर तजावज़ात कायम की हुई हैं तो आप हमें हमारी निशानदेही करते, हम उसको आज खुद रिमूव कर देते। लेकिन ये क्या, एक बड़ी जमात के दफ्तर के ऊपर आप इस तरीके से आप अटैक करके, इस तरीके से कार्रवाई करके और दफ्तर को सील करके ये जो आपने मैसेज दिया है बड़ा खौफनाक है। PTI ने इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई का भी ऐलान किया है और एक लेटर भी अब मंजर आम के ऊपर आया है जो इस बात को शो कर रहा है कि जो तहरीक इंसाफ का जो दावा है वो बिल्कुल दुरुस्त था और जो CDA, वज़ारत दाखिला या फिर जो हुकाम जो इस वक्त इस चीज़ को डिफेंड कर रहे हैं उनका जो दावा है वो बिल्कुल गलत निकला है। अब आते हैं इस सारी एक्टिविटी की वजह क्या है, मकसद क्या है। क्योंकि रात से आपने TV चैनल, सोशल मीडिया के ऊपर वो खबर तो आपने देख ही ली होगी। बेसिकली मकसद क्या है उसके ऊपर कुछ नहीं हो रहा। देखिए, तहरीक इंसाफ ने चंद रोज़ पहले एक डोजियर जो है वो दिया है अक़वाम मुत्तहिदा के जो वफद वहाँ पर आया था PTI के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में। उस डोजियर के अंदर बड़ी खौफनाक बातें हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का इलेक्शन ऑब्जर्वर ग्रुप जो था उसको तहरीक इंसाफ ने जो डोजर दिया है उसके अंदर उन्होंने प्री इलेक्शन धांधली, पोस्ट इलेक्शन धांधली और पोल डे वाले दिन धांधली हुई है उन सब की तमाम तर शवाहिद के साथ तफसीलात दी हैं। तहरीरी तौर पर बताया गया किस तरीके से तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान छीना गया, बताया उन्होंने कि तहरीक इंसाफ को किस तरीके से सियासी सरगर्मियों की इजाज़त नहीं दी गई, किस तरीके से तहरीक इंसाफ के लोगों को टारगेट किया गया, रिटर्निंग अफसरान के दफातर तक नहीं पहुंचने दिया गया, जो नॉमिनेशन पेपर्स थे वो छीने गए, फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो खतूत थे उनका हवाला दिया गया,
اسلام آباد ہائی کورٹ، الیکشن کمیشن آف پاکستان، سپریم کورٹ کا جو کردار تھا اس حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا. میڈیا کے اوپر قدغنیں لگائیں گئیں. پی ٹی آئی کے ساتھ جو مبینہ غیر انسانی سلوک ہے وہ کیا گیا، اس کی ساری ڈیٹیلز جو ہیں وہ اس کے اندر شیئر کی گئیں. خواتین ورکرز، خواتین رہنما، جو پولیٹیکل قیدی بنائے گئے ان کی تمام تر تفصیلات فراہم کی گئیں. انسانی حقوق کی جو سنگین خلاف ورزیاں کی گئیں ان کی تمام تر تفصیلات سے جو ہے وہ ان کو آگاہ کیا گیا. اور بالخصوص اسلام آباد پولیس اور پنجاب پولیس کا جو کردار تھا، یا پھر جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو دیگر ادارے تھے ان کا جو کردار تھا، اس حوالے سے بھی تمام تر معلومات جو ہیں وہ اس ڈوزیئر کے اندر دی گئی ہیں. خیبر پختونخوا اور پنجاب کے الیکشنز تاخیر کا شکار کیے گئے. سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے جو ہیں ان کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا گیا. آئین پاکستان، انٹرنیشنل کنونشنز جو سیاسی آزادی کی بات کرتے ہیں ان کی جس طریقے سے گلا گھونٹا گیا، ان تمام تر چیزوں کی جو ڈیٹیل ہے اس ڈوزیئر کے اندر جو فراہم کی گئی. اور پھر انٹرسٹنگ چیز یہ ہوئی اسی میٹنگ کے اندر کہ جس وقت وہ میٹنگ چل رہی تھی اسی وقت ہی حماد اظہر صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پولیس کی ایک بھاری نفری نے پاکستان تحریک انصاف کے دفتر کا ریڈ کیا، چھاپا مارا. اس دفتر، اس میٹنگ روم تک بھی وہ لوگ پہنچے. اور پھر انٹرسٹنگ بات یہ ہوئی کہ جس وقت وہ پی ٹی آئی کے ساتھ میٹنگ کرنے کے بعد جو یو این الیکشن آبزرور گروپ ہے، اس کے بعد باقی جماعتوں کے ساتھ وہ بھی ملے گا، الیکشن کمیشن آف پاکستان سے بھی وہ ملاقات کرے گا، اس کے بعد رپورٹ جاری کرے گا. وہ جو الیکشن آبزرور گروپ ہے وہ جیسے باہر نکلنے لگا تو اسلام آباد پولیس کے جو اہلکار وہاں پر موجود تھے انہوں نے یو این کی گاڑی کی تلاشی لی. اس کے اوپر بڑی انہوں نے عجیب و غریب قسم کا صورتحال کا جو ہے وہ اظہار کیا. انہوں نے کہا یہ کیا طریقہ کار ہے کہ آپ جو ہماری گاڑی کو بھی آپ جو ہے وہ اس طریقے سے چھان بین کر رہے ہیں. تو اس کے اندر حماد اظہر صاحب موجود ہوں گے اس لیے انہوں نے گاڑی کی چھان بین، لیکن اس سے پاکستان کا امیج کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی. پھر کچھ دن پہلے عمران خان صاحب نے جیل کے اندر سے یہ بات کی تھی کہ آرمی چیف مجھ سے معافی مانگے، اور پھر یہ کہا تھا کہ میں آرمی چیف کو اس تمام تر صورتحال کے اوپر خط لکھوں گا. اب خط کون لکھتا ہے؟ عمران خان کی تمام نیشنل انٹرنیشنلی جو خط و کتابت ہے، چاہے وہ چیف جسٹس کو خط لکھا گیا ہو، باقی جس طریقے سے خط لکھے گئے ہوں، یا آئی ایم ایف کو، یا پھر جو دیگر انسانی حقوق، یا پھر ایون کے خان صاحب جتنے بھی اپنے آرٹیکلز چھپواتے ہیں شورا افاق قسم کے اخبارات کے اندر، انٹرنیشنل اخبارات کے اندر، وہ ساری جو پیپر ورک ہے وہ جناب رؤف حسن صاحب کرتے ہیں. پھر رؤف حسن کو ٹارگٹ کیا گیا. دو چیزیں بتائیں خان صاحب نے کہ خط لکھوں گا آرمی چیف کو، اور پھر رؤف حسن کو ٹارگٹ کر دیا جاتا ہے. اب رؤف حسن صاحب کو پہلے اٹیک ہوتا ہے جی این این ٹی وی کے دفتر کے باہر. اللہ نے انہیں زندگی دی، چپ کرانے کی کوشش کی گئی، ڈرانے کی کوشش کی کہ پیچھے ہٹ جائیں، لیکن وہ پیچھے نہیں ہٹے. وہ پھر سینٹرل آفس اگلے دن پہنچ گئے اور وہاں پر انہوں نے پریس کانفرنس بڑی بھرپور انداز میں کی. پھر یو این والے آ گئے. پھر اگلی رات ہی بائیلاز کی خلاف ورزی کا بہانہ بنا کر سی ڈی اے نے اٹیک کر دیا اور پاکستان تحریک انصاف کا دفتر جو ہے وہ سیل کر دیا. اب یہ سیل اوپن تو ہو جائے گا، مطلب یہ جو بین کیا گیا ہے یہ سارا اوپن ہو جائے گا، ان کو سٹے بھی مل جائے گا. لیکن سوال یہ ہے جس طریقے سے حکومت یہ حرکتیں کر رہی ہے، یہ اس چیز کی عکاسی ہے کہ یہ بکھلا چکے ہیں، یہ پریشان ہیں، اور وہ خط شاید رکوانے کی کوششیں کرائی جا رہی ہیں کہ وہ خط نہ لکھا جا سکے. کیونکہ اگر خط لکھا گیا تو اس سے کیا ہوگا؟ آپ لوگوں بھی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اس سے کیا ہوگا. اس کا جواب یہ ہے کہ اس سے بہت کچھ ہو سکتا ہے. ایک چیز آن ریکارڈ آ جاتی ہے. آرمی چیف کو ایک سیاستدان جو کہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے، سابق وزیر اعظم پاکستان ہے، اس وقت مقبول ترین سیاسی جماعت کا وہ سربراہ ہے، سب سے زیادہ ووٹ لینے والی جماعت کا وہ ہیڈ ہے، وہ بندہ جس کو فارم 47 کے اوپر ہرایا گیا ہے، پورا پاکستان جانتا ہے، پوری دنیا جانتی ہے کہ عوام نے تحریک انصاف یا پھر ان کے حمایت یافتہ لوگوں کو ووٹ دیا ہے، اور وہ اس صورتحال کے اندر ہے کہ اگر اس کو خدا نہ خواستہ کچھ ہو جاتا ہے اور وہ ذمہ دار کسی کو ٹھہرا دیتا ہے تو پھر کیا رہے گا اس کے ساتھ. اور پھر وہ ساری چیزیں جو خان صاحب کہہ رہے ہیں، اگر وہ ساری چیزیں لیٹر کے اندر آ جاتی ہیں تو وہ پھر لیٹر ریکارڈ کا حصہ بن جاتا ہے. اور پھر کچھ اطلاعات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ رؤف حسن صاحب کو یہ پیغامات بھی پہنچائے گئے ہیں، یا پھر پی ٹی آئی کو یہ پیغامات پہنچائے گئے ہیں کہ آپ آرمی چیف کو خط نہ لکھیں. تو کیا یہ سارا سلسلہ اس کو رکوانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ اگر تو یہ سلسلہ رکوانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو یہ بڑے خوفناک بات ہے. اینی ویز بہت زیادہ اس وقت پریشانی ہے حکومتی کیمپوں میں، ان کے حوصلے کافی زیادہ ڈاؤن ہیں، گھبراہٹ بہت زیادہ ہے، پریشانی بہت زیادہ ہے، اور اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا جو عمران خان ہے وہ جیت رہا ہے. آج پی ٹی آئی نے سیدھی سی بات ہے کور کمیٹی کا اجلاس سینٹرل آفس کے باہر کیا.
پی ٹی آئی کے لوگوں نے پریس کانفرنس خیبر پختونخوا ہاؤس میں کی. تو حالات بڑے حکومت کے لیے بڑے پریشان کن ہیں، بالخصوص پاورفل حلقوں کے لیے، طاقتور حلقوں کے لیے بہت پریشان کن حالات ہیں. ملک کو بہتری کی طرف لے جانے کے لیے سب کو لے کر ساتھ چلنا پڑے گا، اور انسانی حقوق جو رائٹس ہیں لوگوں کے وہ ان کو دینے پڑیں گے. یہ اس طرح سے بدماشی غنڈہ گردی سے کام نہیں چلنے والا. اب 2024 کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے. آپ کوئی چیز نہیں روک سکتے، سب چیزیں لوگوں تک پہنچ جاتی ہیں. لہذا خدا کا خوف کریں، آگے لے کے چلیں پاکستان کو. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.